अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, जॉब इंटरव्यू के सवालात के पार्ट नंबर 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये तमाम सवालात दोस्तों एलडीसी, यूडीसी, जूनियर क्लर्क, कांस्टेबल और इसके अलावा डीईओ की गुज़िश्ता इंटरव्यू में पूछी गई थी। पूरी पाकिस्तान की जॉब्स इंटरव्यू में इसी तरह की सवालात की जाती है। इंटरव्यू की इसी सवालात की पार्ट नंबर 1 में दोस्तों हमने 50 तक सवालात हल की थी। उसका लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा। हमारे पास पार्ट 2 में सवाल नंबर 51 है, आपका शनाख्ती कार्ड नंबर क्या है। कभी कभी कैंडिडेट को कंफ्यूज करने के लिए इस तरह की सवालत भी की जाती है, तो आप दोस्तों को अपना शनाख्ती कार्ड नंबर ज़बानी मालूम होना चाहिए। सवाल नंबर 52 है, बराज़मी एशिया का सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है। तो यहाँ पर भी कैंडिडेट्स को कंफ्यूज किया जाता है। रूस जो है ये बराज़मी एशिया में वाक़या है और ये बराज़मी एशिया का सबसे बड़ा मुल्क है। सवाल नंबर 53 है, बरसग़ीर पर बरतानिया ने कितने साल हुकूमत की। तो इसका जवाब है 90 साल। सवाल नंबर 54 है, चाइना का कौमी खेल कौन सा है। चाइना के बारे में याद कर लीजिए, इसका दारुल हुकूमत बीजिंग है और चाइना की करेंसी को युआन कहा जाता है और चाइना का कौमी खेल टेबल टेनिस है। सवाल नंबर 55 है, लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे को क्या कहा जाता है। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे को M2 कहा जाता है। अगर पेशावर इस्लामाबाद का पूछा जाए, पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे को M1 कहा जाता है और लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे को M2 कहा जाता है। सवाल नंबर 56 है, पाकिस्तान क्रिकेट टीम की पहले कप्तान कौन थे। पहले कप्तान अब्दुल हफीज़ करदार थे। सवाल नंबर 57 है, हिजरी कैलेंडर का आगाज़ किसके दौरे खिलाफत में हुई। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में हुई। सवाल नंबर 58 है, सितारों के मुतालिया को क्या कहा जाता है। सितारों के मुतालिया को एस्ट्रोनॉमी कहा जाता है। सवाल नंबर 59 है, दुनिया की सबसे बड़ी फ़ौज किस मुल्क के पास है। तो ये चाइना के पास है। इसके अलावा एक सवाल इंटरव्यू के दौरान इस तरह भी पूछा गया था कि जनूबी एशिया में सबसे ज़्यादा कौन सी ज़ुबान बोली जाती है। तो वो मैंडेरियन यानी चाइनीज़ लैंग्वेज है। सवाल नंबर 60 है, टिकटॉक के बानी का नाम बताइए। टिकटॉक एक मशहूर सोशल मीडिया ऐप है, तो इसके बानी का नाम भी याद कर लीजिए, कभी कभार इस तरह की सवालत भी आ सकती है। तो टिकटॉक के बानी का नाम बाइडेनिस है, बाइडेनिस। इसके अलावा एक कैंडिडेट से यूट्यूब का पूछा गया था, तो यूट्यूब का फाउंडर जावेद करीम है। बानी ऑफ यूट्यूब जावेद करीम है, तो ये भी याद कर लीजिए। सवाल नंबर 61 है, दुनिया की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है। दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बुर्ज खलीफा है, जो कि UAE में वाक़या है। सवाल नंबर 62 है, पाकिस्तान के आखिरी गवर्नर जनरल कौन थे। पहले गवर्नर जनरल कायद आज़म थे और आखिरी गवर्नर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा थे। सिकंदर मिर्ज़ा के बाद ये ओहदा ख़त्म किया गया, तो आखिरी गवर्नर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा थे। सवाल नंबर 63 है, अल्लामा मोहम्मद इकबाल का इंतकाल कब हुआ। यहाँ पर भी दो सवाल याद कर लीजिए। अल्लामा इकबाल वफ़ात पा गई थी 21 अप्रैल 1938 को, और पैदाइश भी याद कर लीजिए, पैदा हुई थी 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में। सवाल नंबर 64 है, प्रोटॉन किसने दरियाफ़्त की। तो ये एवरीडे साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। प्रोटॉन रदरफोर्ड ने दरियाफ़्त की थी। सवाल नंबर 65 है, पाकिस्तान के कौमी तराने में उर्दू के कितने अल्फाज है या कितने अल्फाज इस्तेमाल हुई है। तो सिर्फ एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उर्दू का। सवाल नंबर 66 है, दुनिया में कुल कितने बराज़म है। 7 बराज़म है। अगर आप दोस्तों से पूछा जाए कि उसके नाम क्या है, तो एक शुमाली अमेरिका और दूसरा जनूबी अमेरिका। इसके अलावा एशिया, चौथे नंबर पर अफ्रीका, 5वें नंबर पर अंटार्कटिका, 6ठे नंबर पर यूरोप और 7वें नंबर पर ऑस्ट्रेलिया। यहाँ व्यूअर्स ये सवाल भी याद कर लीजिए कि सबसे बड़ा बराज़म बराज़म एशिया है और सबसे छोटा बराज़म बराज़म ऑस्ट्रेलिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल नंबर 67 है, पाकिस्तान का कौमी परचम किसने डिज़ाइन किया था। अमीरुद्दीन किदवाई ने डिज़ाइन किया था। सवाल नंबर 68 है, पाकिस्तान की कौमी असम्बली की कुल नशिस्तों की तादाद कितनी है। 336 है। अभी 2024 में 336 है, क्योंकि पार्टा मर्ज हुआ है KPK के साथ। KPK की सीट जो थी वो 61 थी और अब 55 हो गई है। पहले 342 थी, कुल नशिस्तों की तादाद 342 थी, अभी 336 है, तो ये याद कर लीजिए। सवाल नंबर 69 है, हज कब फ़र्ज़ हुई। आप दोस्तों से इसी तरह इस्लामियात के सवाल भी की जाएंगी। हज 9 हिजरी को फ़र्ज़ हुई थी। सवाल नंबर 70 है, ताजमहल किसने बनाया था। ताजमहल मुग़ल बादशाह शाहजहां ने बनाया था। सवाल नंबर 71 है, दियामिर बाशा डैम
کس دریا پر بنایا جا رہا ہے؟ یہ ڈیم بنایا جا رہا ہے دیا میر باشا ڈیم انڈس ریور پر۔ سوال نمبر 72 اس طرح کا ہے کہ دوسری عالمی جنگ کب شروع ہوئی؟ دوسری جنگ عظیم 1939 کو شروع ہوئی تھی اور پہلی جنگ عظیم 1914 کو شروع ہوئی تھی۔ سوال نمبر 73 ہے کہ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا ضلع کون سا ہے؟ تو سب سے بڑا ضلع چاغی ہے۔ نیکسٹ کویشچن سوال نمبر 74 ہے پاکستان کی قومی اسمبلی میں خواتین کے لیے کتنی نشستیں مخصوص ہے؟ 60 نشستیں خواتین کے لیے مخصوص ہے۔ سوال نمبر 75 ہے الیکٹران کس نے دریافت کی؟ الیکٹران جے جے تھامسن نے دریافت کی تھی۔ سوال نمبر 76 ہے امریکہ میں کل کتنی ریاستیں ہیں؟ امریکہ کے جھنڈے پر 50 ستارے ہیں، 50 سٹارز ہے، تو اس میں ٹوٹل ریاستیں کتنی ہیں؟ 50 ہے۔ سوال نمبر 77 ہے ہڑپا کس ڈویژن میں واقع ہے؟ ہڑپا ساہیوال میں واقع ہے۔ آپ دوستوں سے شہروں کے پرانے ناموں کے بارے میں بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ ساہیوال کا پرانا نام مونٹیگمری تھا۔ سوال نمبر 78 ہے پہلے خواتین پولیس اسٹیشن کا افتتاح کب ہوا؟ 1994 کو اسلام آباد میں ہوا تھا اور بے نظیر بھٹو نے کیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہے سوال نمبر 79 ہے ایلیٹ فورس پنجاب کی تشکیل کس سن میں ہوئی؟ 1998 کو ہوئی۔ سوال نمبر 80 ہے پاکستان بننے کے بعد پنجاب کا پہلا آئی جی انسپکٹر جنرل کون تھا؟ خان قربان علی خان تھا۔ سوال نمبر 81 ہے روزہ کب فرض ہوئی؟ روزہ 2 ہجری کو فرض ہوئی۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستوں میرے چینل پر تمام سوالات موجود ہے۔ اگر آپ جی کے ایم سی کیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کیجئے جی کے ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ اسلامیات کے لیے اس طرح سرچ کر سکتے ہیں اسلامیات ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ اسی کے علاوہ ویورز پاک اسٹڈی کے لیے آپ دوست اس طرح سرچ کر سکتے ہیں پاک اسٹڈی ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے۔ سوال نمبر 82 ہے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی دادی کا نام بتائے۔ دادی کا نام حضرت فاطمہ تھا اور دادا کا نام حضرت عبد المطلب تھا۔ سوال نمبر 83 ہے پی پی کیا ہے یا پی پی کا کیا مطلب ہے؟ پی پی پاکستان فینل کوڈ، اس کا مطلب ہے پاکستان فینل کوڈ۔ سوال نمبر 84 ہے رقبے کے لحاظ سے پاکستان پنجاب کا بڑا ڈسٹرکٹ کون سا ہے؟ پنجاب کا سب سے بڑا ڈسٹرکٹ بہاولپور ہے۔ سوال نمبر 85 ہے پاکستان کے مغرب میں کون سا ملک واقع ہے؟ آپ دوستوں کو پاکستان کی حدودی اربع کے بارے میں بھی معلومات ہونی چاہیے۔ پاکستان کے مغرب میں ایران ہے۔ سوال نمبر 26 ہے پاکستان کے مشرق میں کون سا ملک ہے؟ تو مشرق میں ہندوستان واقع ہے۔ سوال نمبر 87 ہے پاکستان کے شمال مغرب نارتھ ویسٹ میں کون سا ملک واقع ہے؟ افغانستان پاکستان کے شمال مغرب میں ہے۔ سوال نمبر 88 ہے پاکستان کے شمال مشرق یعنی نارتھ ایسٹ میں کون سا ملک واقع ہے؟ تو پاکستان کے شمال مشرق میں چائنا واقع ہے۔ سوال نمبر 90 ہے کہ پاکستان کے جنوب میں کون سا سمندر واقع ہے؟ پاکستان کے جنوب میں بحیر عرب واقع ہے، عربین سی۔ سوال نمبر 90 ہے پولیو کا عالمی دن کب منائی جاتی ہے؟ ورلڈ پولیو ڈے 24 اکتوبر کو منائی جاتی ہے۔ سوال نمبر 91 ہے انٹرنیشنل اینٹی کرپشن ڈے انسداد بدعنوانی کا عالمی دن کب منائی جاتی ہے؟ انٹرنیشنل اینٹی کرپشن ڈے 9 دسمبر کو منائی جاتی ہے۔ سوال نمبر 92 ہے من و سلوہ کس نبی علیہ السلام کی امت پر نازل ہوا؟ من و سلوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت پر نازل ہوا۔ ایک اور کینڈیڈیٹ سے اس طرح سوال بھی پوچھا گیا تھا کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر کس نبی کا آیا ہے؟ تو وہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا ہوا ہے۔ ایک اور سوال یہ بھی تھا کہ قرآن مجید میں کتنی صورتیں پیغمبروں کے ناموں پر ہے؟ تو وہ 6 صورتیں ہے۔ سوال نمبر 93 ہے مدنی صورتوں میں کل کتنے سجدے ہیں؟ مدنی صورت اس کی تعداد کم ہے، مدنی صورتوں کی تعداد 28 ہے اور اس میں 3 سجدے ہے، جبکہ مکی صورتوں کی تعداد 86 ہے اور قرآن مجید میں ٹوٹل 114 صورتیں ہے اور 7 منازل ہے۔ سوال نمبر 94 ہے تیسری کلمے کا نام کیا ہے؟ تیسرے کلمے کا نام کلمہ تمجید ہے۔ ٹوٹل 6 کلمے ہے، وہ میں آلریڈی ایکسپلین کر چکا ہوں پارٹ نمبر 1 میں۔ آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں پولیس انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب، یا اس طرح سرچ کر سکتے ہیں اسلام آباد پولیس انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ سوال نمبر 95 ہے پہلا اموی خلیفہ کون تھے؟ پہلا اموی خلیفہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ سوال نمبر 96 ہے اسلام کے پہلے مرد شہید کون تھے؟ یہاں 2 سوالات یاد کر لیجئے۔
اسلام کے پہلے مرد شہید حضرت حارث بن ابی حالہ تھے۔ اگر اس طرح کا سوال آ جائے کہ اسلام کی پہلی شہید کون تھی، تو وہ پہلی شہید خاتون حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ سوال نمبر 97 ہے، نادرا کب بنی؟ نادرا 10 مارچ 2010 کو بنی۔ سوال نمبر 98 ہے، پاکستان اور ہندوستان کے درمیان کل کتنی جنگیں لڑی جا چکی ہے؟ اب تک 4 جنگیں لڑی جا چکی ہے۔ سوال نمبر 99 ہے، خلا یعنی اسپیس میں جانے والی پہلی پاکستانی خاتون کون تھی؟ خلا میں جانے والی پہلی پاکستانی خاتون نیمرا سلیم ہے۔ اور ہمارے پاس دوستو گزشتہ انٹرویو میں پوچھے گئے سوالات کی اسی ویڈیو کا آخری سوال، سوال نمبر 100 ہے، روزنامہ ڈان اخبار کا بانی کون تھا؟ ڈان اخبار کا بانی قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ اور ویورز، انٹرویو کے حوالے سے میں بہت ساری ویڈیو جو ہے اپلوڈ کر چکا ہوں، آپ دوست اس طرح سرچ کر سکتے ہیں، انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب یا انٹرویو کویسچن بائی یو سی لرننگ ٹیوب، آپ دوست اسی طرح سرچ کر سکتے ہیں۔ آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹس ضرور کیجیے، کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ تھینکس فار واچنگ۔